تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ اے جانانا، تو ماہ نبوت ہے جلوہ اے جانانا، کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا، کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، سرکار کے جلووں سے روشن دلے سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری، تا حشر رہے روشن نوری کا یہ کاشانہ، نوری کا کاشانہ، تا حشر رہے روشن یہ کاشانہ، تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ اے جانانا، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا ہے، قدموں میں بلائیں گے بڑی امید ہے سرکار، قدموں میں بلائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا ہے، کسی صورت یہاں پر اب ہمارا جی نہیں لگتا، یا رسول اللہ کسی صورت یہاں پر اب ہمارا جی نہیں لگتا، سبا لے جا اڑا کر ان کے کوچے میں، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا ہے، میرے مرشد ہے عطار، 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 میرے مرشد ہے عطار،
عطار میرے مرشد ہے، عطار میرے مرشد ہے، عطار انشاءاللہ ان کے صدقے انشاءاللہ ان کے صدقے ہوگا بیڑا پار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار پیکر وہ ہے سنت کے امیر وہ اہل سنت کے پیکر ہے وہ سنت کے امیر وہ اہل سنت کے گستاخان نبی سے وہ تو گستاخان نبی سے وہ تو ہر دم ہے بیزار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار ان کے عمل سے خوف خدا اور عشق نبی ظاہر ہوتا ہے علی خجویری غوث و خواجہ علی خجویری غوث و خواجہ کی ہے یادگار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار